हम शुक्रगुजार हैं इस वक्त हमारे दरमियान बहुत सारे स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के भी स्टूडेंट्स हमारे साथ शामिल हैं। डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी, हम उनके और उनके फैकल्टी मेंबर्स के शुक्रगुजार हैं। ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी और उनके फैकल्टी मेंबर्स, हम उनके शुक्रगुजार हैं। और हमदर्द यूनिवर्सिटी, हम उनके शुक्रगुजार हैं कि वो हमारे साथ यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जिसने इस कायनात को तख्लीक किया और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसका रसूल बनाकर भेजा। ऑनरेबल गवर्नर सिंध मोहतरम जनाब कामरान खान टिसौरी, जिन्होंने यकीनन अपनी तमाम तर इनिशिएटिव्स के साथ ये साबित किया कि बहैसियत अवामी गवर्नर आप यकीनन बेहतर अंदाज में उस तरह ही खिदमत कर सकते हैं कि जब सब लोग मिलकर, आप और हम सब मिलकर इस मुल्क की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करें। हर साल की तरह इस साल भी गवर्नर सिंध कामरान खान टिसौरी साहब ने इस इफ्तार डिनर का एहतमाम किया, जहां पर तमाम मारूफ और मुमताज शख्सियात के साथ साथ आप तमाम मोअज़्ज़िज़ मेहमान जो कि गवर्नर साहब की हिदायत पर यहाँ तशरीफ़ फरमा होते हैं, मारूफ और मुमताज इस्लामिक स्कॉलर्स हमारे साथ यहाँ मौजूद होते हैं, मीडिया हमारे साथ यहाँ मौजूद होती है। और आज यकीनन पाकिस्तान टेलीविजन और दीगर हमारी मीडिया के तमाम शख्सियत यहाँ तशरीफ़ फरमा है जो कि रोज़ हमारे साथ यहाँ मौजूद होते हैं। मेहमान ग्रामी भी यहाँ तशरीफ़ फरमा है। और ख़ास तौर पर जो 3 रोज़ से हम देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह जो प्लॉट आपके दरमियान डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है, पहले दिन अली शेखानी साहब ने, फिर इसके बाद डॉक्टर फारूक सत्तार साहब ने, और कल जो मोहतरम जनाब ज़ैद कामरान टिसौरी साहब ने जो प्लॉट की कुरानंदाज़ी की, और अल्हम्दुलिल्लाह ये प्लॉट तकसीम किए गए। खिज़र तनील साहब जो कि कन्वीनियर हैं DC कोरंगी लाइजनिंग कमेटी के, मारूफ और मुमताज़ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स हैं, हमारे साथ यहाँ तशरीफ़ फरमा है। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं और साथ ही साथ हमारे दीगर मोअज़्ज़िज़ मेहमान ग्रामी हमारे साथ यहाँ तशरीफ़ फरमा है। अब नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मैं गुजारिश करूँगा कारी तैयब अतारी साहब को कि वो तशरीफ़ लाएं और नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमाएं। इससे पहले कि कारी साहब यहाँ तशरीफ़ लाएं, नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमाएं, आप सबसे गुजारिश है कि बराए मेहरबानी आप सब कुरानंदाज़ी में शामिल रहिएगा। और ये जो लकी बॉक्स है, इसमें अपने अपने नाम, अपने स्लिप, अपने ID कार्ड की कॉपी और साथ ही साथ फ़ोन नंबर उसमें डाल दीजिएगा। इफ्तार के फ़ौरन बाद हम कुरानंदाज़ी करेंगे और फिर खुश नसीब जो हमारे होंगे उन्हें इनामात और ख़ास तौर पर प्लॉट दिया जाएगा। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, आप सब ये समात फरमा लीजिए कि अल्हम्दुलिल्लाह ऑनरेबल गवर्नर सिंध मोहतरम जनाब कामरान खान टिसौरी, जिन्होंने गवर्नर सिंध बनने के बाद जितने भी इनिशिएटिव्स लिए, आज आप और हम सब देखते हैं कि इस इनिशिएटिव्स के हवाले से ऑनरेबल गवर्नर सिंध ने जिस तरीके से IT मार्केट जो कि सामने मौजूद है, इस IT मार्केट में उन बच्चों के लिए, उनके मुस्तकबिल के लिए और IT के लिए भी बड़ा ज़बरदस्त काम किया। राशन ड्राइव हो, बेल ऑफ द होप हो, और इसके अलावा लोगों के लिए समाजी फलाही, और बिलखुसूस आपने ज़बरदस्त अंदाज में जिस तरीके से इस गवर्नर हाउस को अवामी गवर्नर हाउस की हैसियत से आपने मुतारिफ़ करवाया। आपने यकीनन बहैसियत गवर्नर सिंध ये साबित किया कि अगर आप काम करना चाहते हैं तो लोग आपको यकीनन आपके कामों को सराहते हैं। यही वजह है कि लैपटॉप की स्कीम हो, मोटर बाइक्स की स्कीम हो, राशन ड्राइव्स हो, सभी गवर्नर साहब ने अपनी बेहतर अंदाज में किया। हम शुक्रिया अदा करते हैं हमारे मीडिया के तमाम दोस्तों का कि जो कि हमारे साथ यहाँ तशरीफ़ फरमा है, और हम शुक्रिया अदा करते हैं उन सभी के कि जो कि हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। हम यकीनन आज की इस पुरवकार तकरीब में डॉक्टर सैयद शबीउल हसन साहब जो कि वाइस चांसलर हमदर्द यूनिवर्सिटी, वो भी हमारे साथ, प्रेसिडेंट हाउस कैंपस के हवाले से जो कि स्कूल के हवाले से वो भी हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। साथ ही साथ डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी, हमदर्द यूनिवर्सिटी, ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी, इनके फैकल्टी मेंबर्स और स्टूडेंट्स हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच। आपकी तशरीफ़ आवरी यकीनन हमारे लिए बाइस फ़ख्र है।
Secretary to Governor House Mohtaram Janab Badr Sheikh Sahab, Additional Secretary Rafiq Sheikh Sahab, Additional Secretary Asim Sahab और Deputy Secretary साहिबान गवर्नर सेक्रेटरीट, हम इन सब का शुक्रिया अदा करते हैं। ये सभी वो लोग हैं जो कि गवर्नर हाउस में गवर्नर साहब की इंतज़ामिया पर यहाँ पर भरपूर तरीके से अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। मोअज़्ज़िज़ ख़ातिन व हज़रात, ऑनरेबल गवर्नर सिंध की इस सोशल मीडिया की टीम ने इस वक्त आपके लिए लाइव ट्रांसमिशन यानी कि सोशल मीडिया के जरिए आप लाइव जा रहे हैं, जबकि मेन स्ट्रीम चैनल्स भी इस इवेंट को कवर करने के लिए यहाँ मौजूद है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप और हम सब मिलकर इस ज़बरदस्त इवेंट को इसी तरह से कवर करें ताकि हमारी एक्टिविटीज़ लोगों तक, हज़ारों लाखों लोगों तक पहुँचे और उन्हें इस गवर्नर हाउस की अहमियत का अंदाज़ा हो। अब मैं गुजारिश करूँगा हमारे मुल्क के मारूफ और मुमताज़ इस्लामिक स्कॉलर जो कि बिलखुसूस दावत इस्लामी के हवाले से दुनिया का ये एक ऐसा दावत इस्लामी जो कि पूरी दुनिया भर में मज़हब के जिस तरीके से, इस्लाम की जिस तरीके से और लोगों में दीन की जिस तरीके से समझ के लिए एक ज़बरदस्त अंदाज में अपनी खिदमात पेश कर रहा है, आप बहसियत उनके शुरा के मोअज़्ज़िज़ मेंबर की हैसियत से, एज ए मुमताज़ स्कॉलर की हैसियत से और आपकी ज़बरदस्त खिदमात यकीनन आप और हम सब इस हवाले से जानते हैं कि दुनिया भर में आपने बेहतरीन अंदाज में अपनी खिदमात सर अंजाम दी। मैं रिक्वेस्ट करूँगा बहुत ही सीनियर रहनुमा मोहतरम जनाब हबीबुल अल्लामा अब्दुल हबीब अत्तारी साहब को कि बराए मेहरबानी वो तशरीफ़ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार और साथ ही साथ आज की इस बाबरकत महफिल में रमज़ानुल मुबारक के हवाले से मैं हज़रत साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि ख़ास तौर पर ख्यालात का इजहार फरमाएं। मोहतरम जनाब मारूफ और मुमताज़ आलिम दीन अब्दुल हबीब अत्तारी साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब मिलकर आवाज़ बुलंद पढ़ें, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। रब्ब करीम का जितना शुक्र अदा करें कि जीते जी एक बार फिर हमें माह रमज़ान अता किया और माह रमज़ान के इफ्तार का वक्त अब करीब हुआ चाहता है। याद रखिएगा कि अहादीस में ये मज़मून मिलता है कि रोज़ाना इफ्तार के वक्त कमोबेश 10 लाख गुनाहगारों को जहन्नम से आज़ाद किया जाता है। तो मेरी गुजारिश यही है कि जो मेरी बहनें और मेरे भाई यहाँ मौजूद हैं, यहाँ भी और जब भी घर में भी इफ्तार करें तो इफ्तार के कबल जो वक्त है वो दुआओं में, इल्तिजाओं में, उसमें गुजारा करें। खाने पीने के मामला तो वैसे ही चलते रहेंगे, मगर 10 लाख गुनाहगार आज भी बख्शे जाएंगे। तो इंशाअल्लाह इफ्तार से कबल हम मिलकर दुआ भी करेंगे कि अल्लाह करीम आज बख्शे जाने वालों में हम सब का नाम भी तहरीर फरमाए। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है कि जो कोई शख्स मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह करीम उस पर अपनी 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाहों को मिटाता है और उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमाता है। हमें चाहिए कि माह रमज़ान में दुरूद पाक की ऐसी आदत डाल लें। बहुत सारा वक्त हमारा मोबाइल फ़ोन और दीगर मसरूफियात में सर्फ होता है, हमें चाहिए कि अपनी ज़बान को ज़िक्र व दुरूद से तर रखें। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वक्त चूँकि कम है तो मैं 2 अहम बातें यहाँ करना चाहूँगा। माह रमज़ान ये माह गुफ़रान भी है, माह नुज़ूल कुरान भी है, और ये वो महीना है कि ये वाहिद महीना है जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में आया। और याद रखिए कि ये महीना हमारी बख्शिश करवाने आया है। जब भी माह रमज़ान आए तो ये सोच लेना चाहिए कि इस महीने को हमने ज़ाया नहीं होने देना। ये महीना खाने पीने, घूमने फिरने, शॉपिंग करने के लिए नहीं, बल्कि ये महीना रब को राज़ी करने आया है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बड़ी प्यारी हदीस है जिसका मज़मून है कि मेरी उम्मत को मालूम होता कि रमज़ान क्या है तो वो तमन्ना करते कि सारा साल ही रमज़ान हो। और देखें, हमें नहीं मालूम अगला रमज़ान हमारी ज़िंदगी में हमें मिलेगा कि नहीं। हमें इस रमज़ान को गनीमत जानते हुए खूब इबादत में इसे गुजारना चाहिए। कई लोग थे जो पिछले रमज़ान में हमारे साथ थे और आज नहीं हैं, अल्लाह उन सब की भी मग़फ़िरत फरमाए। तो प्लीज़ जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं इबादतों को बढ़ाते जाइए। और यहाँ पर मैं आपको मुख्तसरन ये बताता हूँ कि जिस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदके हमें माह रमज़ान मिला है, उनका माह रमज़ान का शेड्यूल क्या था। लोग डिस्कस करते हैं कि रमज़ान कैसे गुजारें, तो क्यों ना उसके तरीके पर गुजारें
کہ جن کے امتی ہیں اور جن کے صدقے ہمیں رمضان بھی ملا، قرآن بھی ملا. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے رمضان میں 4 سے 5 جو کام تھے میں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں. کوشش کریں کہ اپنے روٹین میں اس کو شامل کر لیں. اور دیکھیں گھر کی روٹین تو گھر کی خواتین ہی بتا سکتی ہیں. تو بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ارشاد فرمایا کہ جب رمضان آتا تھا نبی پاک کے چہرے کا رنگ بدل جایا کرتا، یعنی آپ پر خوف خدا طاری ہو جاتا، آپ عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے، اپنے بستر پر کم تشریف لاتے اور رات بھر دعاؤں میں گر گڑا کر دعائیں کرتے، نوافل کی کثرت کرتے. اور نبی پاک کے پاس جب حضرت جبریل آتے تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ساتھ قرآن پاک کا دور فرماتے. اور نبی پاک ویسے پیارے آقا سے بڑھ کر سخی تو کوئی نہیں، مگر رمضان میں جب قرآن کا دور ہوتا تو میرے آقا اتنا لوگوں کو نوازتے، ہر آنے والے کو نوازتے، تیز آندھی سے زیادہ نبی پاک کا سخاوت کا دریا بہتا تھا. تو یہ 4-5 کام یاد کر لیجئے کہ پیارے آقا رمضان میں قرآن کی تلاوت فرماتے، سخاوت فرماتے، گر گڑا کر دعائیں کرتے، نوافل کی کثرت کرتے. ہم بھی ان چیزوں کو اپنی روٹین میں شامل کریں. ایسا نہ ہو کہ ہم آرام کی کثرت کر رہے ہوں، ہم غفلت کی کثرت کر رہے ہوں. ہمیں اس مہینے میں خوب عبادت کرنی چاہیے. یاد رکھیے دنیا میں ایک بات ڈسکس ہوتی ہے کہ کوئی اسکیم ہو تو بتائی جائے، کوئی آفر ہو تو بتائی جائے. اب یہاں بھی بتایا گیا کہ اچھی بات ہے کہ یہاں پر ایک پلاٹ تقسیم کیا جائے گا قرآن دازی کے ذریعے، لوگوں کی خوشی بڑھتی ہے، انٹرسٹ بڑھتا ہے. ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ رمضان میں کیا آفر ہے کہ سبحان اللہ رمضان میں نفل کا ثواب فرض کے برابر کر دیا جاتا ہے، فرض کا ثواب 70 گنا کر دیا جاتا ہے. رمضان میں روزہ دار کے لیے سبحان اللہ اس کا سونا بھی عبادت ہے. اس کے منہ سے افطار کے وقت جو بو آتی ہے اللہ کے نزدیک وہ مشک کی خوشبو سے بہتر ہے. رمضان کی راتوں میں رحمت کا ندا دینے والا فرشتہ یہ ندا دیتا ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی دعا قبول کی جائے، ہے کوئی توبہ کرنے والا اس کی توبہ قبول کی جائے، ہے کوئی مغفرت کا سوالی اس کا سوال پورا کیا جائے. سبحان اللہ. باقی پورا سال ہم اللہ سے عرض کرتے مولا ہماری دعا سن لے، مگر رمضان کی راتیں وہ ہیں کہ ان راتوں میں وہاں سے آواز لگائی جا رہی ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی طلبگار، اس کی توبہ قبول کی جائے. تو خدا را رمضان کی راتوں کو عبادت میں گزاریں، گھومنے پھرنے میں اور جناب فضولیات میں ان راتوں کو نہ گزاریں. ہو سکے تو تلاوت کریں، ہو سکے تو دعائیں کریں، اپنے لیے مانگیں، اپنے وطن کے لیے مانگیں، اپنے مرحومین کے لیے مانگیں، ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے دعائیں کریں کہ یہ مانگنے کا مہینہ، یہ اللہ کی رحمت کے برسنے کا مہینہ ہے. اور یاد رہے پہلا عشرہ رحمت ہے. اگر آپ میں کوئی پریشان ہے، بیمار ہے، قرض دار ہے، کسی مصیبت میں ہے تو خدا را رب کی بارگاہ میں دعاؤں کو بڑھا دیجئے. اس مہینے میں جھولیاں بھری جاتی ہیں. اور اب میں آتا ہوں ایک بڑی اہم بات کی طرف کہ رمضان کی بلیسنگز پر، رمضان کی برکتوں پر تو بڑی بات ہوتی ہے اور ہم سنتے بھی رہتے ہیں، مگر ایک طرف ہماری توجہ نہیں رہتی. ایک فارمولہ یاد کر لیجئے کہ جب بھی دن مقدس ہوگا، مہینہ مقدس ہوگا، مقام مقدس ہوگا، اس پرٹیکولر ٹائم یا اس پرٹیکولر جگہ پر جا کر اگر کوئی پھر گناہ کرتا ہے تو اس کی پنشمنٹ بھی زیادہ ہوتی ہے. مثال کے طور پہ کوئی اپنے گھر میں یا روڈ پر گناہ کرے یقیناً غلط ہے، لیکن اگر کوئی مسجد میں جا کر کرے تو ہم کیا کہیں گے؟ خدا کا خوف کریں، اللہ کے گھر میں تو گناہ نہ کریں. کوئی پاکستان میں غلط کام کرے بالکل غلط ہے، مگر مکہ پاک میں جا کے کرے گا تو کیا ہوگا؟ کہ یاد رکھیے حدود حرم میں، مکہ مکرمہ میں ایک نیکی 1,00,000 نیکی کے برابر ہے، مگر ایک گناہ بھی 1,00,000 گناہ کے برابر ہے. بالکل اسی طرح ماہ رمضان میں ہماری بخشش کا سامان کیا گیا، شیطان کو بند کر دیا گیا، نیکیوں کا اجر بڑھا دیا گیا. اب اگر کوئی رمضان میں بھی گناہ کرتا ہے تو یاد رکھیے اس کی پنشمنٹ زیادہ سیویئر ہے، اس کی سزا زیادہ ہے. حدیث پاک کا مضمون ہے جو رمضان میں گناہ کرتا ہے اس کے 1 سال کے اعمال برباد کر دیے جائیں گے. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، میری اسلامی بہنوں، خدا را رمضان میں نیکیاں تو کرنی ہیں، مگر ایک اہم بات یہ ہے کہ گناہ نہیں کرنا. ہم اپنی روٹین کو چیک کریں کہ ہماری روٹین میں کہاں کہاں ہم غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، ہم کیسے گناہوں میں مبتلا ہو کر اللہ کو ناراض کرنے والا کام کرتے ہیں. تو اپنی ان تمام عادتوں کو ری چیک کیجئے. ایک بات یاد رکھیے، روزہ صرف کھانے پینے کا سے رکنے کا نام نہیں ہے. آنکھوں کا روزہ ہے کہ آنکھیں حرام نہ دیکھیں، زبان کا روزہ ہے کہ زبان حرام نہ بولے، ہاتھ کا روزہ ہے ہاتھ کسی پر ظلم کے لیے نہ اٹھے. جناب جسم کے اعضاء بھی روزے سے ہونے چاہیے. پتہ چلا بندہ بھوکا پیاسا تو ہے مگر زبان سے جھوٹ بول رہا ہے، غیبت کر رہا ہے، دل آزاریاں کر رہا ہے.
نہیں، رمضان معافی کا مہینہ ہے، رمضان مواخات کا مہینہ ہے، رمضان سخاوت کا مہینہ ہے۔ تو خدا را بھوکا پیاسا رہنے کے ساتھ ساتھ اپنے اعضا کا بھی روزہ رکھیں۔ میں اللہ کریم سے دعا کرتا ہوں کہ رب کریم اس ماہ مبارک کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اس مہینے میں جہاں کروڑوں بخشے جائیں، میرے مولا ہم سب کی بخشش فرما، اور ہم سب کو ماہ رمضان تیری اطاعت میں گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ ماشاءاللہ گورنر صاحب بھی تشریف لے آئے ہیں۔ اللہ کریم اس کاوش کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے کہ روایتوں میں آتا ہے جو کسی مسلمان کو کھلاتا ہے اللہ کریم اسے جنت کے دسترخوانوں پر کھلائے گا۔ تو سبحان اللہ، ہزاروں لوگوں کا جن لوگوں نے روز افطار کا انتظام کیا ہے، اللہ ان کو اس کی بہترین جزا عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ۔ اور اس وقت ہمارے درمیان پاکستان کے ممتاز یوٹیوبر رجب بٹ اور ڈکی بھائی دونوں موجود ہیں، تو میری ریکویسٹ ہوگی کہ وہ گورنر صاحب جب اپنے معزز مہمانوں سے ملتے ہیں تو وہ بھی ان کے ساتھ جائیں۔ اور تیسرے ہمارے ینگ انرجیٹک اینڈ ڈائنامک زید کامران ٹسوری، ہم سب کے ہر دل عزیز اور پاکستان کے ایک نوجوان یوٹیوبرز، وہ بھی ہمارے ساتھ یہاں تشریف فرما ہیں۔ میں محترم جناب عبدالحبیب اتاری صاحب سے ریکویسٹ کروں گا دعا کروا دیں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ، اور قرآن اندازی کے لیے باکس آپ کے پاس موجود ہے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین۔ جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ افطار کا وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، اور روزانہ 10 لاکھ گناہگار جہنم سے آزاد کیے جاتے ہیں۔ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیے اور مل کر دعا میں شامل ہو جائیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ میرے مولا ہم سب کا جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے آج کے روزے کو بھی قبول فرما، اب تک جتنے روزے رکھے مولا اپنے دربار میں قبول فرما، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہماری ہمارے ماں باپ کی اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی بخشش فرما دے۔ اے کریم تیرے خزانوں میں کمی نہیں، ہمارے وطن عزیز کی خیر فرما، وطن میں بسنے والوں کی خیر فرما۔ اے اللہ جو غریب مسلمان پریشان ہیں ان کی غربت کو دور فرما کر انہیں خوشحالی عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، قرض داروں کے قرضے اتر جائیں، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جو اولاد والے ہیں میرے مالک ان کی اولادوں کو والدین کی آنکھوں کا نور بنا دے۔ اے کریم مولا غزہ فلسطین کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، پروردگار ہمیں حاسدوں کے حسد سے بچا لے، بد نظروں کی بد نظری سے بچا لے، شیطان کے شر سے بچانا۔ اے اللہ جادو ٹونے آسیب سے بچا، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا، زلزلوں طوفانوں اور وائرسوں سے محفوظ فرما۔ اے کریم ہماری دنیا بھی اچھی کر دے، آخرت بھی اچھی کر دے۔ یہ رمضان ہمارے لیے مغفرت والا مہینہ بنا دے، یہ رمضان ہمارے لیے رحمت والا مہینہ بنا دے۔ ایسا کرم کر دے مولا اسی رمضان میں مکہ پاک اور مدینہ طیبہ کی حاضری بھی نصیب فرما، اسی سال ہمیں حج کی سعادت بھی نصیب فرما۔ ہمارے گورنر صاحب اور ان کی پوری انتظامیہ کو اس بہترین انتظام پر اجر عظیم عطا فرما، جو یہ غریبوں کی مدد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اے اللہ جو ہمارے معاشرے کے لیے بہتری کے کام کر رہے ہیں، اے اللہ ان کو اس کی بہترین جزا عطا فرما، ان کو بھی اور ہم سب کو بھی حرام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ہم خوش آمدید کہتے ہیں ڈاکٹر فاروق ستار صاحب ہمارے درمیان تشریف فرما ہے۔ اچھا میری ریکویسٹ ہے ہمارے ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ سے بھی اور فیکلٹی ممبر سے بھی اور خاص طور پہ ہمدرد یونیورسٹی سے بھی ہمارے یہاں پر دوست موجود ہیں اور ضیاء الدین یونیورسٹی سے موجود ہیں، ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ سب نے اپنے آئی ڈی کارڈ اگر آپ کے پاس ہوں ورنہ سلپ لے کے لکی ڈرا باکس میں آپ سب نے شامل ہونا ہے، تاکہ اس کے بعد ہم قرآندازی کریں گے اور ہو سکتا ہے قرآندازی میں آپ لوگ بھی شامل ہو سکیں۔ تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے، اور یہ پلاٹ جو کہ 120 گز کا اسمارٹ سٹی کے پلاٹ جو ہے وہ آپ کی نظر بھی ہو سکتا ہے، تو میری ریکویسٹ ہے آپ سب سے کہ آپ سب اس میں شامل ہوئے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہم انشاءاللہ افطار کے فوراً بعد ہم اس پلاٹ کی سرمنی کے لیے ہم انشاءاللہ تشریف لائیں گے، اور ہمارے درمیان ہمارے ملک کے معروف اور ممتاز یوٹیوبر ڈکی بھائی اور رجب بٹ دونوں موجود ہیں، تو وہ بھی آج کے اس ایونٹ میں ہمارے ساتھ یہاں تشریف فرما ہے۔
اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جتنے بھی ہمارے معزز مہمان وائس چانسلر صاحب اور جتنے بھی ہمارے معزز مہمان ہیں. میں عبدالحبیب اتاری صاحب کو اور ہمارے دیگر شخصیات سے ریکویسٹ کروں گا کہ برائے مہربانی آپ جہاں پر افطاری ہے ہمارے ساتھ شامل ہوں, اور انشاءاللہ گورنر صاحب بھی تھوڑی دیر میں ہمارے ساتھ سب شامل ہوں گے. اب آپ سب سے درخواست ہے کہ اطمینان کے ساتھ اپنی افطاری کیجیے گا, اور پھر اس کے بعد جو ہے آپ اور ہم سب لکی ڈرا میں شامل ہوں گے. بہت بہت شکریہ.